السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد ان محمدا عبده ورسوله وما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما قدر الله حق قدري محترم ناظرين هم سب جیسا هي جانتے ہیں اس وقت ایک بھیانک وبا پھیلی ہوئی ہے ایسے حالات میں سارے انسان چاہے مسلم ہو کہ کافر سب اللہ رب العالمین کو پکار رہے ہیں چاہے اللہ کو مانے یا نہ مانے لیکن ان کی ساری نگاہیں آسمان کی طرف بدھی ہوئی ہیں اور یہ فطرت کی آواز ہے کہ انسان چاہے جس بھی دین اور مذہب کا ہو وہ خالق اور مالک اللہ رب العالمین کی حقیقت کو اور اللہ رب العالمین کی عظمت کو جانتا اور پہچانتا ہے مصیبت کی گھڑی میں اللہ ہی کو پکارتا ہے آپ نے سنا اور دیکھا ہوگا کہ اسپین کے اندر کئی لوگوں نے اپنے ہاتھوں سے اپنے سلیب کو اور اپنے اسٹیچو کو اپنے بدھ کو کواڑی سے توڑ پھوڑ کے برابر کر دیا یہ فطرت کی آواز ہے کہ مصیبت کے وقت کافر بھی مشرق بھی عالمین ہی کو پکارتا ہے قرآن کریم اللہ رب العالمین نے فرمایا فَإِذَا رَكِبُوا فِي رقب و اللَّهَ مُخْلِصِينَ مخلصین <الدِّين> علّین کہ جب یہ لوگ کشتی پر سوار ہوتے مصیبت کی گھڑی میں اللہ رب العالمین کو پکارتے تھے تو یہ تقاضہ کرتا ہے کہ انسان اللہ رب العالمین کو خوشی میں تکلیف میں ہمیشہ پکارے اگر اللہ کا پکارنا شرک ہے اللہ کو چھوڑ کر مخلوق سے دہائی لینا اور مصیب اللہ رب العالمین کو چھوڑ کر کے مخلوق کو کسی بھی شخص کو پکارنا یہ بہت بڑا جرم ہے ما فوق الاسباب یعنی جن, جن چیز کی طاقت انسان نہیں رکھتا ہے ایسی چیزوں میں اللہ رب العالمین کو چھوڑ کر کے کسی ہی مخلوق کو چاہے شجر ہو حجر ہو انسان ہو جن ہو مزار درگاہ ولی نبی فرشتہ کوئی بھی ہو اگر اللہ رب العالمین کو ما فوق الاسباب طریقے سے چھوڑ کر کے مخلوق کو پکارتا ہے تو یہ اللہ رب العالمین کے ہاں بہت بڑا جرم ہے پیار نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا مما تو وید العبون اللہ ندن دخل النار کہ جو آدمی اللہ رب العالمین کو چھوڑ کر کے کسی اور کو پکارتا تھا اور اس کو شریک ٹھہراتا تھا, تھا دخل النار وہ آدمی جہنم میں داخل ہوگا آئیے آج کے دن آج کے اس درس میں ہم اس حقیقت کو بیان کرنے کی کوشش کریں گے کہ مسلمان اور ہمارے اسلاف بغیر کسی وسیلے کے اور بغیر کسی سبب کے ہر حال میں اللہ رب العالمین کو پکارتے تھے جبکہ آپ سماج میں دیکھیں بہت سارے ایسے نام نہاد مسلمان ملیں گے جو ولیوں کو اور پتہ نہیں کس کس لوگوں کو مصیبت میں پکارتے ہیں اللہ رب العالمین کو چھوڑ کر کے مخلوق کو پکارنا کھلا ہوا شرک ہے حضرت ابراہیم علیہ صلاح السلام کے واقعے میں آپ نے پڑھا ہوگا سنا ہوگا کہ ان کی بیوی حضرت سارا رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت ابراہیم علیہ السلاۃ السلام جب عراق کو چھوڑ کر کے ہجرت کر کے مصر کی طرف آئے مصر کے کہ یہاں سے جب گزر رہے تھے تو وہاں کا ایک بادشاہ تھا جو بہت بد کردار تھا زانی تھا حضرت سارا رضی اللہ تعالی عنہ بھی ساتھ میں تھی ابراہیم علیہ السلاۃ السلام ہجرت کے لیے جا رہے تھے وہاں کا بادشاہ ایسا تھا کہ جب وہاں کے کوئی ساتھ خاتون ہوتی یا سفر میں کوئی عورت ہوتی تو اس کے ساتھ بدفیلی کرتا تھا غلط نگاہ ڈالتا تھا حضرت ابراہیم علیہ السلاط والسلام نے کہہ دیا تھا کہ اگر کوئی پوچھے گا کون ہے تو میں کہہ دوں گا کہ یہ میری بہن ہے بہرحال بادشاہ نہیں مانا اور برے ارادے کے ساتھ حضرت سارہ رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف بڑھا حضرت سارہ رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت میں یہ بات ملتی ہے اللہ کے نبی علیہ سرات السلام نے فرمایا فقام الیہ فقامت و توا فقالت حضرت سارہ کھڑی ہوئی اور وضو بنا کر کے نماز پڑھنا شروع کر دی اور یہ دعا کر رہی ہیں اللہم ان کنتو آمنتو بک و برسولک وہ فرجي تو على زوجي فلا علا علي الكافر فلاۃ حتى ركض برجله فغطہ بخاری کی روایت ہے دیکھیے اس موحدہ خاتون کو جو حیث ابراہیم علیہ السلام کی بیوی ہیں وہ خاتون کہتی ہیں کہ اے اللہ رب العالمین اگر میں نے تجھ پر ایمان لایا ہے اور تیر رسول پر ایمان لایا ہے اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی ہے سوائے اپنے شوہر کے تو میں آج تجھ سے یہ دعا کر رہی ہوں اس موحدہ خاتون معاہدہ خاتون کو دیکھیے وہ ہے تو سارا رضی اللہ تعالیٰ کہہ رہی کہ میں دعا کر رہا ہوں کہ فلا علیہ علی الكافر آج میرے اوپر کسی کافر کو مسلط مت کر یہ دعا کر رہی تھی حتی رکض برجلی یہاں تک کہ وہ جو بادشاہ تھا مصر کا ذمہ دار تھا جو زانی اور ظالم تھا وہ اپنے پیروں سمیت دھس گیا اس کا ہاتھ اور پاؤں کام نہیں کر رہا تھا گر پڑا مالو یہاں اس واقعے کو دیکھیے غور کیجئے کہ یہاں پر اس موحدہ خاتون نے کیسے دعا کی اللہ رب العالمین سے ڈائٹ مانگا بغیر کسی وسیلے کے بغیر کسی کسی چیز بغیر کسی وسیلے کے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیو نے اللہ سے مانگا ہے حضرت عاشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کی سیرت کو پڑھیے ان پر زندگی کا ایک واقعہ یہ بھی آیا ہے کہ ان پر بد بدکاری کا الزام لگ گیا حضرت عاشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ روتی رہیں دعا کرتی رہیں مہینہ گزر گیا اس سے زیادہ عرصہ گزر گیا حضط عاشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ رو رہی ہیں اور دعائیں کر رہی ہیں اللہ رب العالمین سے کہ اللہ رب العالمین میری برات ظاہر کر دے میری برات نازل کر دے اور جب سورہ نور نازل ہوئی جس میں آپ آپ کی برات کا اور آپ کی پاک دامنی کا تذکرہ کیا گیا تھا تو اللہ کے نبی علیہ السلام آئے اور اگر صدیق اور ان کی والدہ نے کہا کہ اللہ کے نبی کا شکریہ ادا کیجئے کہ اللہ کے نبی پر سورہ نور کی چند آیتیں دس آیتیں نازل ہوئی جس میں تمہاری برات کا ذکر ہے حضرت عاشتہ صدیقہ رضی اللہ نے کہا میں نبی کا شکریہ ادا نہیں کروں گی میں اپنے اس خالق اور اپنے مالک کا شکر ادا کرتا ہوں کرتی ہوں جس نے میری برات کا تذکرہ قرآن نے بھی کیا ہے اور وہ آیتیں قیامت تک پڑھی جائیں گی اور میری پاک دامنی کو دنیا تسلیم کرے گی میں اس رب کا شکر ادا کرتی ہوں غور کیجیے اس معاہدہ خاتون نے اللہ سے کیسے لو لگایا تھا کیسے اللہ سے مانگا تھا نبی علیہ السلام کے زمانے میں ایک صحابیہ ہیں حضرت خولہ بنت سالبہ ان کے شوہر نے ان سے زہار کر لیا زہار کا مطلب یہ ہوتا ہے کوئی آدمی اپنی بیوی سے کہہ دے تم میری ماں کی طرح ہو یعنی ماں کی طرح کہہ دینے سے کیا ہوتا ہے کہ ایک قسم کی یہ طلاق ہو جاتی ہے بہرحال انہوں نے اپنی بیوی سے ایسا کہہ دیا تم میری ماں کی طرح ہو تم میری ماں کی پیٹھ کی طرح ہو یعنی جیسے میری ماں میرے لیے حرام ہے تو بھی میرے لیے حرام ہو گئی حضرت خولا اس جملے کے بعد زہار کے بعد بہت پریشان ہو گئی اللہ رب العالمین کے دروازے کو کھٹکھٹایا اللہ رب العالمین سے طلب کیا اللہ رب العالمین سے مانگا اللہ رب العالمین سے مانگنے اور دعا کرنے سے اللہ نے ان کی دعاؤں کو قبول کر لیا قرآن قریب میں سورہ مجادلہ یہ آیت موجود ہے قدم اللہ قول اللطی تو جا دل وفی زو جی ہا و تشتک کہ اللہ رب العالمین نے اس خاتون کی بات کو سن لیا جو خاتون اللہ رب العالمین سے شکایت کر رہی تھی سوچئے وہ بوڑھی خاتون حضرت خولا بوڑھی خاتون دروازہ رات کے اندھیرے میں دعا کر رہی اللہ رب نے اس کی دعا کو قبول کر رہا ہے یہ غلط نظریہ ہے یہ غلط سوچ ہے یہ بدعقیدگی ہے کہ اللہ رب العالمین اللہ رب العالمین دعاؤں کو وسیلے سے سنتا ہے آپ یہاں غور کیجئے تین واقعہ میں نے یہاں ذکر کیا ہے ایک تو حضرت سارا ابراہیم علیہ السلام کی بیوی کا اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ جو ام المؤمنین ہیں اور حضرت خولہ بنت سالبہ رضی اللہ تعالیٰ کا تین واقعہ میں نے یہاں پہ ذکر کیا ہے تینوں واقعے میں آپ سچائی کے ساتھ دیکھیے جس میں یہ موجود ہے کہ ان لوگوں نے اللہ رب العالمین سے ڈائٹ طلب کیا ہے ڈائٹ مانگا ہے جیسے ہم مصیبت کے اس ماحول میں ہماری نگاہیں آسمان کی طرف ہیں سارے لوگ اللہ رب العالمین سے مانگ رہے ہیں یہ تقادہ توحید کا کرتا ہے کہ ہم زندگی کے ہر حصے میں چاہے ہم خوشی خوش خوشی میں ہوں چاہے ہم پریشانی میں ہوں چاہے ہم دقت میں ہوں چاہے وبا اور پریشانی میں ہوں ہر حال میں ہمیں اللہ سے ڈائٹ مانگنا ہے یہی اصل توحید ہے یہی اصل دین اور یہی اصل اسلام ہے اور اللہ رب العالمین کو چھوڑ کر کے کسی اور سے مانگنا کسی مزار اور کسی درگاہ اور کسی ولی اور بابا سے مانگنا یہ دین کے اندر سب سے بڑی گمراہی ہے امن اولمۃ العمیندون مل یامہ احمد فلون اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ اس سے بڑا گمراہ کون ہوتا ہے جو اللہ کو چھوڑ کر کسی اور سے مانگتا وہ <اَحْدًا> مسجدیں اللہ کے لیے یہاں اللہ کی بات کی جاتی ہے یہاں اللہ کو پکارا جاتا ہے خبردار اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو نہ پکارو تو اللہ رب العالمین کو چھوڑ کر کے غیر اللہ سے مانگنا مخلوق سے مانگنا ما فوق الاسباب جہاں انسان کی طاقت نہیں کام چلتی ہے جہاں انسان اس چیز کو انجام نہیں دیکھ سکتا ہے ایسے مسائل میں اللہ کو چھوڑ کر مخلوق سے مانگنا یہ بہت بڑا جرم ہے یہ بہت بڑا گناہ ہے بہت یہ شرک ہے اللہ رب العالمین اس گناہ کو کبھی معاف نہیں کرے گا ہم اس لاک ڈاؤن میں اللہ رب العالمین سے قربت اختیار کریں اللہ رب العالمین سے ڈائٹ مانگیں جیسے ہم ہمیشہ اللہ رب العالمین سے مانگتے ہیں ایسے ہی اس مصیبت کی گھڑی میں بھی اللہ تعالیٰ سے مانگیں اور ہمارے وہ بھائی جو مصیبت جو مصیبت میں آج اللہ رب العالمین سے مانگ رہے ہیں اور اللہ رب العالمین سے دعا کر رہے ہیں وہ ان کے لیے یہ پیغام ہے کہ اپنی زندگی کے ہر مسئلے میں اپنی زندگی کے ہر معاملے میں مصیبت ہو کہ پریشانی ہو دکھ ہو کہ وبا ہو ہر حال میں اللہ رب العالمین سے لو لگائیں اللہ رب العالمین سے مانگیں اور ہمارے برادران برادران وطن جو آج بھی ان کے دلوں میں اللہ رب العالمین اللہ رب, ان کی نگاہیں اللہ رب العالمین کی طرف پلٹ رہی ہیں آسمان کی طرف جا رہی ہیں وہ اللہ رب العالمین سے دعائیں کر رہے ہیں تو ان کے لیے پیغام یہ بھی ہے کہ جیسے آپ مصیبت میں اللہ کو پکارتے ہو آسمان والے کو پکارتے ہو اسی کی عبادت کرو اسی کو رب مانو اور اسی پر ایمان لاؤ اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ دعا ہے رب العالمین کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اور سارے مسلمانوں کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور جب تک دنیا میں قائم رکھے زندہ رکھے ایمان اور توحید پر قائم رکھے اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو ہو آمین یا رب العالمین اقول قول ہلا و استخر اللہ علیہ ولقم الصع المسلم و استخفرح الن القر الرحیم و صلی اللہ علیہ نبیحمد وعلیہ وصحب ادمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ